برطانوی نژاد اسٹار ملک صاحب پاکستان انڈیا پیس مشن پہ لندن سے روانہ ہو رہے ہیں. آج 12 تاریخ ہے, 12واں مہینہ ہے اور 12واں سال ہے. آئے ہم آپ کی اسٹار ملک سے بات کرواتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ اس مشن پہ کس نظریے کے تحت جا رہے ہیں. جی اسلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ بتائیں گے کہ آپ کو یہ مشن کیوں آپ نے چوز کیا ہے؟ جی ہاں, اس پہ یہ ہے کہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سنس انڈیپینڈنس پاکستان انڈیا کے تعلقات ہمیشہ جو ہے وہ کافی خراب رہے ہیں, اور اس پہ یہ ہے کہ میں کافی چیزوں سے اوبیسلی انسان دیکھتا ہے کہ جن حالات سے ہم دونوں ممالک گزر رہے ہیں, تو میں نے بھی اپنی طرف سے ایک چھوٹی سی ایفرٹ کرنا چاہیے کہ ایک ایسی پیس جرنی کی جائے جس سے ایک اویئرنیس پیدا ہو کہ دونوں ممالک جو ہیں وہ کس طرح اچھے تعلقات رہ سکتے ہیں. ایکسپریس نیوز کے ویورس کے لیے کوئی آپ کا میسج؟ میں بہت شکر گزار ہوں ایکسپریس نیوز کا کہ انہوں نے مجھ سے آل دا وے رابطہ کیا, اور صدیقی صاحب کا میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, اور تمام ایکسپریس نیوز کے ویورس کے لیے میرا میسیجز یہی ہے کہ اس کوز کو پروموٹ کریں, اور انڈیا اور پاکستان کے ریلیشنز اگر جتنے بھی بہتر ہوں گے یہ ہم سب کے لیے اچھا ہے. بس کچھ دیر میں جو ہے اسٹار ملک صاحب اپنی اس گاڑی پہ بیٹھ کے پاکستان اور انڈیا کے لیے روانہ ہونے والے ہیں. نسیم صدیقی, ایکسپریس نیوز, لندن.